ضلع وٹگرام میں یوم آزادی کو شائن شان طریقے سے منانے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر نے کوششیں تیز کر دی۔ تفصیلات کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر بٹگرام طیب حیات نے تمام نجی و سرکاری تعلیمی اداروں کے نمائندوں سے میٹنگ کی، جس میں پرائیویٹ ایجوکیشن نیٹ ورک کے جنرل سیکرٹری عمر خان، امیدوار برائے صدارت آل ٹیچر ایسوسی ایشن شاہ خالد اخنخیل اور تاثیر خطیب سمیت دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر طیب حیات کا کہنا تھا کہ اس بار ضلع بٹگرام میں یوم آزادی کو شائن شان طریقے سے منانے کا عزم کیا ہے۔ اس سلسلے میں سب سے بڑا پروگرام سر سید انسٹیٹیوٹ آف لرننگ اینڈ موٹیویشن میں ہوگا، جس میں بٹگرام کے تمام نجی و سرکاری اداروں کے طلبہ و طالبات مختلف آئٹمز میں حصہ لے کر وطن عزیز سے منفرد انداز میں محبت کا اظہار کر کے اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائیں گے۔ جبکہ ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، ڈسٹرکٹ پولیس افیسر، ڈسٹرکٹ سپورٹس افیسر، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر، ضلع و تحصیل ناظمین، ممبران تحصیل و ضلع کونسل سمیت تمام لینڈ ڈپارٹمنٹ کے سربراہان اور تعلیمی اداروں کے پرنسپل و اساتذہ شرکت کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ بٹگرام کی تاریخ میں پہلی بار پرائیویٹ اور نجی تعلیمی اداروں کے مشترکہ پروگرامات گورنمنٹ ہائی اسکول بٹموری، گورنمنٹ ہائی اسکول پیمال، گورنمنٹ ہائی اسکول کوزبانڈا اور گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول تاکوٹ میں بھی ہوں گے۔ جبکہ بٹگرام کے 72 جامعہ مساجد میں نماز جمعہ کے موقع پر وطن سے محبت کے اظہار پر خطیب حضرات گفتگو بھی کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر طیب حیات نے بٹگرام کے عوام سے ان پروگرامات میں شرکت کر کے وطن عزیز ملک کی خودداری پاکستان سے اظہار محبت کا عملی ثبوت دینے کی بھی اپیل کی ہے۔ بعد ازاں اسسٹنٹ کمشنر نے گورنمنٹ سینٹرل ماڈل ہائی اسکول اور سر سید انسٹیٹیوٹ آف لرننگ اینڈ موٹیویشن کا دورہ بھی کیا۔ شیراز احمد شیرازی، پبلک نیوز، بٹگرام۔